बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन किराम, आज हम एक निहायत अहम और आम फहम मगर दीन के अदब से भरपूर मसले पर बात करेंगे। क्या कभी तुमने महसूस किया कि जिंदगी अचानक बदलने लगती है? दिल वो नहीं रहता जो पहले था। कुछ लोग बगैर किसी वाज़े वजह के दूर हो जाते हैं। वो चीजें जिनमें पहले खुशी मिलती थीं अब खाली खाली लगने लगती हैं। गुनाहों में पहले जैसा मजा नहीं रहता और इंसान खुद से पूछता है कि आखिर ये सब क्यों हो रहा है। अक्सर हम उसे सिर्फ हालात का बदलना समझते हैं, कभी उसे अपनी कमजोरी समझ लेते हैं, कभी तकदीर की सख्ती। लेकिन क्या हो अगर ये सब अल्लाह की तरफ से आने वाले खामोश इशारे हों? अल्लाह हमेशा शोर से नहीं बुलाता। कभी वो बंदे के दिल में ऐसी कैफियत पैदा करता है कि दुनिया की चमक दमक खुद ब खुद मद्धम पड़ने लगती है। कभी वो जिंदगी के हालात के जरिए इंसान के अंदर एक नई तड़प जगा देता है, एक ऐसी तड़प जो इंसान को अपने असल मकसद की तरफ वापस ले आती है। आज हम इन्हीं खामोश इशारों की बात करेंगे, वो 5 निशानियां जिन्हें अगर इंसान पहचान ले तो शायद उसकी जिंदगी का रुख बदल जाए, उसकी सोच बदल जाए और उसका दिल अल्लाह के करीब आ जाए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर तुम ऐसे रूहानी राज समझना चाहते हो जो ईमान को जिंदा कर दें, दिल को नरम कर दें और जिंदगी को मानी दे दें, तो अभी रूहाल चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक और शेयर करो ताकि यह पैगाम ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। और कमेंट में जरूर लिखो, या अल्लाह मुझे समझ अता फरमा, क्योंकि कभी कभी एक सच्चा जुमला इंसान के दिल के दरवाजे खोल देता है। पहली निशानी, दिल का दुनिया से हटना और अल्लाह की तरफ झुकाव। ये वो कैफियत है जिसे बहुत से लोग गलत समझ लेते हैं, क्योंकि जब इंसान के अंदर तब्दीली शुरू होती है तो सबसे पहले उसका दिल बदलता है। वो चीजें जो पहले खुशी देती थीं, वही चीजें अब खाली लगने लगती हैं। महफिलें वही होती हैं, लोग वही होते हैं, हालात भी शायद वही हों, मगर दिल में वो सुकून नहीं होता जो पहले महसूस होता था। इंसान हैरान होता है कि आखिर क्यों अब फजूल बातों में दिल नहीं लगता, क्यों गुनाहों में पहले जैसा लुत्फ महसूस नहीं होता, क्यों शोरो हंगामा थका देता है और तन्हाई सुकून देने लगती है। हकीकत यह है कि जब अल्लाह किसी बंदे के साथ भलाई का इरादा करता है तो उसके दिल की समत बदल देता है। हदीस मुबारका का मफहूम है कि अल्लाह जिसके साथ भलाई चाहता है उसे दीन की समझ अता कर देता है। दीन की समझ सिर्फ इल्म का नाम नहीं बल्कि दिल की कैफियत का नाम भी है। एक ऐसी कैफियत जिसमें इंसान खुद ब खुद हक की तरफ माइल होने लगता है। यह तब्दीली अक्सर खामोशी से आती है, बगैर किसी ऐलान के, बगैर किसी शोर के। इंसान को महसूस होता है कि वो पहले जैसा नहीं रहा। कभी दिल में सवाल उठता है कि क्या मैं उदास हो गया हूं, क्या मेरी जिंदगी में खुशी खत्म हो रही है। लेकिन हर बेचैनी डिप्रेशन नहीं होती, कभी कभी ये रूह की बेदारी होती है, एक स्पिरिचुअलिटी अवेकनिंग, जिसमें अल्लाह बंदे को दुनिया की वक्ती खुशियों से हटाकर दायमी सुकून की तरफ ले जाता है। जब दिल गुनाह में सुकून ना पाए तो समझ लो कि अल्लाह तुम्हें बचाना चाहता है। जब दुनिया की चमक दुमक बेमानी लगने लगे तो शायद अल्लाह तुम्हें असल हकीकत दिखाना चाहता है, क्योंकि दुनिया की मोहब्बत जब दिल में कम होती है तो अल्लाह की मोहब्बत के लिए जगह बनती है। यह एक मुश्किल मरहला हो सकता है, क्योंकि इंसान पुराने और नए एहसासात के दरमियान खड़ा होता है। एक तरफ वो जिंदगी है जिसकी उसे आदत थी और दूसरी तरफ एक नई तड़प जो उसे अल्लाह की तरफ खींच रही होती है। इस मरहले में इंसान को लग सकता है कि वो दूसरों से मुख्तलिफ हो रहा है, जैसे वो किसी और रास्ते पर चल पड़ा हो। कुछ लोग इसे कमजोरी समझते हैं, कुछ इसे मूड चेंज कहते हैं, लेकिन हकीकत में यह दिल का बदलना है। जब दिल अल्लाह की तरफ माइल होता है तो दुनिया की रंगीनियां खुद ब खुद अपनी कशिश खो देती हैं। इंसान पहले की तरह गुनाह करने की कोशिश करे तो दिल बेचैन हो जाता है। अंदर से एक आवाज आती है कि यह रास्ता तुम्हारे लिए नहीं रहा। यह वो लम्हा होता है जब बंदे को रुक कर सोचना चाहिए, क्योंकि यह अल्लाह की तरफ से दिया गया मौका होता है। अल्लाह हर किसी को यह कैफियत नहीं देता। यह एक दावत होती है, एक खामोश बुलावा, जिसमें अल्लाह बंदे को अपने करीब लाना चाहता है। इस कैफियत में सबसे अहम चीज यह है कि इंसान उसे समझ ले, इसे नजरअंदाज ना करे, क्योंकि अगर बंदा इस तब्दीली को गलत समझकर दोबारा इसी दुनियावी शोर में खुद को दबो दे तो वो मौका जाया हो सकता है जो अल्लाह ने दिया था।
دل کا بدلنا دراصل نئی زندگی کی ابتدا ہو سکتی ہے، ایک ایسا سفر جس میں انسان خود کو پہچانتا ہے، اپنے رب کو پہچانتا ہے اور زندگی کے اصل مقصد کو سمجھنا شروع کرتا ہے۔ یہ وہ مرحلہ ہے جہاں انسان کو قرآن کے الفاظ مختلف لگنے لگتے ہیں، دعا میں پہلے سے زیادہ سکون ملتا ہے اور تنہائی میں اللہ سے بات کرنے کا دل چاہتا ہے۔ یہ سب اس بات کی علامت ہو سکتی ہیں کہ اللہ بندے کو اپنی طرف کھینچ رہا ہے، اسے دنیا کی غفلت سے نکال کر شعور کی طرف لا رہا ہے۔ یاد رکھو، جب دل دنیا سے ہٹنے لگے تو اسے نقصان نہ سمجھو، کیونکہ ہر کمی کے پیچھے ایک بڑی نعمت چھپی ہو سکتی ہے۔ اللہ بندے سے کچھ چھینتا نہیں، بلکہ کبھی کبھی وہ دنیا کی محبت کم کر دیتا ہے تاکہ بندہ اصل محبت کو پا سکے۔ یہ پہلا اشارہ ہے، ایک خاموش تبدیلی جو باہر سے نہیں بلکہ اندر سے شروع ہوتی ہے، اور جب اندر بدل جائے تو زندگی خود بخود بدلنے لگتی ہے۔ دوسری نشانی، آزمائشوں اور مشکلات کا بڑھ جانا۔ زندگی میں کچھ مرحلے ایسے آتے ہیں جب انسان محسوس کرتا ہے کہ جیسے ہر طرف سے امتحان آ رہے ہیں۔ کبھی دل پر بوجھ بڑھ جاتا ہے، کبھی حالات اچانک بدل جاتے ہیں، کبھی وہ چیزیں چھن جاتی ہیں جن پر انسان نے بھروسہ کیا ہوتا ہے۔ انسان سوچتا ہے کہ آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ کیا اللہ ناراض ہے؟ کیا یہ سزا ہے؟ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں اکثر لوگ غلط سمجھ لیتے ہیں، کیونکہ ہر مشکل اللہ کی ناراضی نہیں ہوتی اور ہر آسانی اللہ کی رضا کی دلیل نہیں ہوتی۔ اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ آزمائش زندگی کا حصہ ہے، بلکہ کبھی کبھی آزمائش اللہ کی خاص توجہ کی علامت بھی ہوتی ہے۔ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اسے آزماتا ہے۔ یہ جملہ صرف الفاظ نہیں بلکہ ایک گہری حقیقت ہے، کیونکہ آزمائش انسان کو توڑنے کے لیے نہیں بلکہ بنانے کے لیے آتی ہے۔ انسان کی فطرت ہے کہ وہ سکون اور آسانی چاہتا ہے، لیکن روح کی تربیت اکثر مشکل راستوں سے ہوتی ہے۔ جب زندگی میں اچانک مشکلات بڑھتی ہیں تو انسان اپنے اندر جھانکنے لگتا ہے، اپنی کمزوریوں کو دیکھتا ہے، اپنے رب کو زیادہ یاد کرتا ہے۔ آسانیوں میں انسان اکثر غافل ہو جاتا ہے، مگر مشکل انسان کو جھنجھوڑ دیتی ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں بندہ اللہ کے قریب ہو سکتا ہے۔ انبیاء کی زندگیاں اس حقیقت کی سب سے بڑی مثال ہیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیماری، حضرت یوسف علیہ السلام کی جدائی اور قید، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے امتحانات، اور سب سے بڑھ کر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں آنے والی سختیاں، یہ سب ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ آزمائش اللہ کی محبت کے خلاف نہیں بلکہ کبھی کبھی اس کی گہرائی کی نشانی ہوتی ہے۔ اگر آزمائش اللہ کی ناراضی ہوتی تو انبیاء سب سے زیادہ محفوظ ہوتے، مگر حقیقت اس کے برعکس ہے، کیونکہ اللہ اپنے خاص بندوں کو ایسی تربیت دیتا ہے جو انہیں بلند مقام تک پہنچا دیتی ہے۔ آزمائش انسان کے اندر چھپی ہوئی طاقت کو سامنے لاتی ہے۔ جب حالات آسان ہوں تو انسان اپنی اصل طاقت نہیں پہچان پاتا، لیکن مشکل وقت اسے اپنی حقیقت دکھا دیتا ہے۔ انسان کو لگتا ہے کہ وہ ٹوٹ رہا ہے، مگر اصل میں وہ مضبوط ہو رہا ہوتا ہے۔ آزمائشیں انسان کے ایمان کو صاف کرتی ہیں، جیسے آگ سونے کو خالص کرتی ہے۔ جب بندہ صبر کرتا ہے، اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اور اپنی امید نہیں چھوڑتا تو اس کا دل پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے لوگ اپنی زندگی کے سب سے مشکل وقت کے بعد سب سے زیادہ روحانی سکون محسوس کرتے ہیں، کیونکہ آزمائش انہیں اللہ کے قریب لے آتی ہے۔ یہ بھی یاد رکھنا ضروری ہے کہ آزمائش صرف بڑے حادثات یا بڑی مشکلات کا نام نہیں، بلکہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی امتحان ہو سکتی ہیں۔ کبھی کسی قریبی شخص کا بدل جانا، کبھی کسی خواب کا پورا نہ ہونا، کبھی کسی جگہ ناکامی، یہ سب ایسے لمحے ہوتے ہیں جہاں انسان کو لگتا ہے کہ زندگی اس کے خلاف ہو گئی ہے، مگر ہو سکتا ہے یہی چیزیں اللہ کی طرف سے ایک نیا راستہ ہوں۔ انسان اکثر اس چیز کے لیے روتا ہے جو اسے نقصان پہنچانے والی ہوتی ہے، اور اس چیز سے ڈرتا ہے جو اس کے لیے بہتر ہوتی ہے۔ قرآن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو، اور ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو پسند کرو اور وہ تمہارے لیے نقصان دہ ہو۔ صبر کا حقیقی مفہوم بھی اسی مقام پر سمجھ آتا ہے۔ صبر کا مطلب صرف خاموشی سے برداشت کرنا نہیں، بلکہ اللہ پر اعتماد رکھنا ہے، امید نہ چھوڑنا ہے اور دل میں یقین رکھنا ہے
کہ हर मुश्किल के पीछे कोई हिकमत है। सब्र ये नहीं कि इंसान दर्द महसूस ना करे, बल्कि सब्र ये है कि दर्द के बावजूद अल्लाह से ताल्लुक न टूटे। जब इंसान आजमाइश के दौरान भी अल्लाह को याद रखता है, शिकवा करने के बजाय दुआ करता है और मायूसी के बजाय उम्मीद को थामे रखता है, तो यही सब्र है। सब्र इंसान को अंदर से बदल देता है, उसे मजबूत बनाता है, उसे अल्लाह के करीब ले जाता है। बाज़ औक़ात इंसान को लगता है कि इसकी दुआ कबूल नहीं हो रही, कि मुश्किलात खत्म नहीं हो रही, और वो थक जाता है। मगर यही वो लम्हा होता है जहां ईमान की असल आजमाइश होती है। क्या इंसान सिर्फ आसानी में अल्लाह को मानता है या मुश्किल में भी उस पर भरोसा रखता है? अल्लाह बंदे को कभी ऐसी आजमाइश नहीं देता जिसे वो बर्दाश्त ना कर सके। हर इम्तिहान इंसान की ताकत के मुताबिक होता है और हर मुश्किल के साथ आसानी का वादा भी मौजूद है। इंसान को शायद फौरी जवाब ना मिले, मगर अल्लाह का मंसूबा हमेशा इंसान की समझ से बड़ा होता है। जब जिंदगी में मुश्किलात बढ़ जाएं, तो फौरन ये ना समझो कि सब कुछ खत्म हो रहा है, बल्कि ये भी सोचो कि शायद अल्लाह तुम्हें किसी नई मंजिल के लिए तैयार कर रहा है। जैसे उस्ताद इम्तिहान उस तालिब इल्म को देता है जिसे आगे बढ़ाना चाहता है, वैसे ही अल्लाह अपने बंदे को आजमाइशों के जरिए बुलंद करता है। ये मरहला इंसान को अपनी असल हकीकत दिखाता है, उसे सिखाता है कि असल सहारा अल्लाह है, ना कि दुनिया की चीजें। आजमाइशों के दौरान जो आंसू बहते हैं वो दिल को नरम करते हैं, और नरम दिल अल्लाह के करीब होता है। ये दूसरी निशानी है। जब मुश्किलात बढ़ने लगे, जब जिंदगी का रास्ता मुश्किल हो जाए, तो इसे सिर्फ बदकिस्मती ना समझो। हो सकता है यही वो रास्ता हो जिस पर चलकर इंसान अपने रब के करीब पहुंचता है, अपनी रूह को पाक करता है और एक नई जिंदगी की तरफ बढ़ता है। आजमाइशें खत्म हो जाती हैं, मगर उनसे सीखे गए सबक इंसान के साथ रहते हैं, और यही सबक उसे वो इंसान बनाते हैं जो अल्लाह के नजदीक कीमती होता है। तीसरी निशानी, कुछ लोगों और माहौल से दूरी। जिंदगी में एक ऐसा वक्त भी आता है जब इंसान महसूस करता है कि उसके इर्द गिर्द के ताल्लुकात बदलने लगे। कुछ लोग जो कभी बहुत करीब थे, अचानक फासले पर चले जाते हैं। कुछ महफिलें जो पहले खुशी देती थीं, अब थका देती हैं। इंसान सोचता है कि आखिर ये सब क्यों हो रहा है? क्या मैं बदल गया हूं? क्या लोग बदल गए हैं? या वक्त ने सब कुछ तब्दील कर दिया है? ये सवाल दिल को बेचैन कर देते हैं, क्योंकि इंसान फितरी तौर पर ताल्लुकात से जुड़ा होता है। मगर कभी कभी यही तब्दीली अल्लाह की तरफ से एक खामोश इशारा होती है, एक ऐसा इशारा जिसके जरिए अल्लाह बंदे को एक नए मरहले की तरफ ले जा रहा होता है। इंसान की जिंदगी में हर शख्स एक मकसद के साथ आता है। कुछ लोग सिखाने के लिए आते हैं, कुछ आजमाने के लिए, कुछ संवारने के लिए, और कुछ सिर्फ एक खास वक्त तक साथ चलने के लिए। मगर जब इंसान की रूहानी सिमत बदलने लगती है, जब दिल अल्लाह की तरफ माइल होने लगता है, तो हर कोई इस सफर में साथ नहीं चल पाता। कभी इंसान खुद महसूस करता है कि कुछ ताल्लुकात अब उसके दिल के करीब नहीं रहे। कभी हालात ऐसे बन जाते हैं कि फासले खुद ब खुद पैदा हो जाते हैं। इस मकाम पर इंसान को दुख भी होता है, क्योंकि जुदाई हमेशा आसान नहीं होती। मगर हर जुदाई नुकसान नहीं होती, कभी कभी यह हिफाजत होती है। अल्लाह बंदे को ऐसे माहौल या ऐसे लोगों से दूर कर देता है जो उसके ईमान के लिए नुकसानदेह हो सकते हैं, चाहे बंदा खुद इस हकीकत को फौरन ना समझ सके। कुरान हमें यह सिखाता है कि अल्लाह हर चीज को हिकमत के साथ बदलता है। इंसान अक्सर उन लोगों को छोड़ना नहीं चाहता जिनसे वो मानूस हो चुका होता है, मगर अल्लाह बंदे के दिल को बेहतर जानता है। हो सकता है कुछ ताल्लुकात इंसान को अल्लाह से दूर ले जा रहे हों, हो सकता है कुछ महफिलें दिल को सख्त कर रही हों, और हो सकता है कुछ लोग इंसान की रूहानी तरक्की के रास्ते में रुकावट बन रहे हों। जब अल्लाह बंदे के लिए भलाई चाहता है, तो कभी वो हालात ऐसे बना देता है कि बंदा खुद ब खुद इन चीजों से दूर हो जाए। ये दूरी कभी लड़ाई की सूरत में आती है, कभी खामोशी से फासले बढ़ जाते हैं, और कभी इंसान खुद महसूस करता है कि अब उसका दिल वहां नहीं लगता जहां पहले लगता था। इस मरहले में सबसे बड़ा इम्तिहान इंसान की समझ का होता है। अगर वो उसे सिर्फ नुकसान समझ ले तो दिल में कड़वाहट पैदा हो सकती है, मगर अगर वो उसे अल्लाह की हिकमत समझ ले तो यही दूरी एक नेमत बन सकती है। तन्हाई वो जगह है जहां इंसान खुद को पहचानता है। जब शोर खत्म होता है, जब इंसान कुछ देर के लिए लोगों की तवक्कुआत से आजाद हो जाता है, तब वो अपनी असल आवाज सुन सकता है। बहुत से लोग तन्हाई से डरते हैं,
کیونکہ وہ اسے اکیلا پن سمجھتے ہیں، مگر روحانی سفر میں تنہائی اکثر ایک ضروری مرحلہ ہوتی ہے۔ یہی وہ وقت ہوتا ہے جب انسان اللہ سے زیادہ بات کرتا ہے، دعا میں دل کھولتا ہے اور اپنے اندر جھانکنا سیکھتا ہے۔ تنہائی انسان کو اپنی حقیقت دکھاتی ہے۔ جب ارد گرد کے لوگ کم ہو جائیں تو انسان کو احساس ہوتا ہے کہ اس کا اصل سہارا کون ہے۔ دنیا کے تعلقات خوبصورت ہوتے ہیں مگر وہ ہمیشہ قائم نہیں رہتے، جبکہ اللہ کا تعلق ہمیشہ باقی رہتا ہے۔ جب انسان اس حقیقت کو سمجھ لیتا ہے تو اس کے اندر ایک عجیب سکون پیدا ہوتا ہے۔ وہ لوگوں کی رائے سے کم متاثر ہوتا ہے اور اللہ کی رضا کو زیادہ اہمیت دینے لگتا ہے۔ یہی روحانی ترقی کا آغاز ہوتا ہے، کیونکہ جب انسان کی ترجیحات بدلتی ہیں تو اس کی زندگی کا رخ بھی بدل جاتا ہے۔ کبھی کبھی اللہ بندے کو تنہائی دیتا ہے تاکہ وہ خود کو دوبارہ ترتیب دے سکے۔ جیسے ایک باغبان درخت کی شاخوں کو کاٹتا ہے تاکہ درخت زیادہ مضبوط ہو جائے، ویسے ہی اللہ کچھ تعلقات کو کم کر دیتا ہے تاکہ بندہ اندر سے مضبوط ہو سکے۔ یہ مرحلہ دردناک ہو سکتا ہے مگر اس کے اندر ایک چھپی ہوئی رحمت ہوتی ہے۔ انسان جب پیچھے مڑ کر دیکھتا ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ کچھ لوگ دور ہونا دراصل اس کے لیے بہتر تھا، کیونکہ ان کے جانے کے بعد اس کی زندگی میں سکون یا بہتری آئی۔ یہ بھی ضروری ہے کہ انسان اس دوری کو غرور یا نفرت کا سبب نہ بنائے۔ روحانی ترقی کا مطلب لوگوں سے نفرت کرنا نہیں بلکہ اپنے دل کی حفاظت کرنا ہے۔ اگر کچھ تعلقات ختم ہو جائیں تو انہیں عزت کے ساتھ جانے دینا چاہیے، کیونکہ ہر انسان اپنی زندگی کے سفر میں مختلف راستوں پر چل رہا ہوتا ہے۔ اللہ جسے چاہے قریب کر دے اور جسے چاہے دور کر دے، اس میں ہمیشہ کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے۔ انسان کا کام صرف یہ ہے کہ وہ اپنے دل کو صاف رکھے، کسی کے لیے بد دعا نہ کرے بلکہ اللہ سے ہدایت اور خیر کی دعا کرے۔ یہ تیسری نشانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ زندگی میں آنے والی دوریاں ہمیشہ نقصان نہیں ہوتی۔ کبھی کبھی اللہ بندے کو ایسے ماحول سے نکالتا ہے جو اس کے ایمان کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے، اور اسے ایسی تنہائی دیتا ہے جہاں وہ اپنے رب کے قریب ہو سکے۔ اگر تم محسوس کرو کہ کچھ لوگ یا کچھ محفلیں تم سے دور ہو رہی ہیں تو فوراً اسے بدقسمتی نہ سمجھو، رک کر سوچو، اپنے دل سے پوچھو اور اللہ سے دعا کرو کہ وہ تمہیں سمجھ عطا کرے، کیونکہ ہو سکتا ہے یہ دوری ایک نئی قربت کی ابتدا ہو، ایک ایسا سفر جس میں انسان خود کو پہچانتا ہے، اپنے رب کو پہچانتا ہے اور اپنی زندگی کے اصل مقصد کو سمجھنا شروع کرتا ہے۔ چوتھی نشانی، دعا، ذکر اور توبہ کی طرف دل کا خود بخود مائل ہونا۔ زندگی میں ایک لمحہ ایسا بھی آتا ہے جب انسان کو محسوس ہوتا ہے کہ اس کے دل کی سمت بدل رہی ہے۔ وہی انسان جو پہلے دعا کو صرف ضرورت کے وقت یاد کرتا تھا، اچانک بغیر کسی خاص وجہ کے اللہ سے بات کرنے کا دل چاہتا ہے۔ کبھی خاموش بیٹھا ہوتا ہے تو دل خود بخود دعا کے الفاظ ڈھونڈنے لگتا ہے۔ کبھی رات کی تنہائی میں ایک عجیب سی کیفیت محسوس ہوتی ہے، جیسے دل کسی سے بات کرنا چاہتا ہو، اور وہ کوئی انسان نہیں بلکہ اللہ ہوتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب بندہ محسوس کرتا ہے کہ اس کے اندر کچھ جاگ رہا ہے، ایک ایسی طلب جو دنیا کی کسی چیز سے پوری نہیں ہوتی بلکہ صرف اللہ سے جڑ کر سکون پاتی ہے۔ اللہ سے بات کرنے کا دل چاہنا ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ بہت سے لوگ زندگی بھر دعا کی اصل لذت کو محسوس نہیں کر پاتے، مگر جب دل خود بخود اللہ کی طرف مائل ہونے لگے تو یہ ایک خاص رحمت کی نشانی ہو سکتی ہے۔ دعا صرف مانگنے کا نام نہیں بلکہ اللہ سے تعلق بنانے کا نام ہے۔ جب انسان دعا میں اپنے دل کی بات کہتا ہے، اپنے خوف، اپنی امیدیں، اپنے راز اللہ کے سامنے رکھتا ہے تو اس کے اندر ایک عجیب سکون پیدا ہوتا ہے۔ یہ سکون اس بات کی علامت ہو سکتا ہے کہ دل زندہ ہو رہا ہے، کیونکہ مردہ دل دعا کی طرف نہیں جھکتا، وہ صرف دنیا کے شور میں گم رہتا ہے۔ زندہ دل وہ ہے جو اللہ کو یاد کرے، اس کے سامنے جھکے اور اس کی طرف لوٹنے کی خواہش رکھے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان کی آنکھوں میں اچانک نمی آ جاتی ہے، کوئی خاص وجہ نہیں ہوتی مگر دل نرم محسوس ہوتا ہے۔ قرآن کی تلاوت سن کر، کسی نصیحت کو سن کر یا تنہائی میں بیٹھ کر اللہ کو یاد کرتے ہوئے آنکھیں بھر آتی ہیں۔ یہ کمزوری نہیں بلکہ دل کی نرمی کی علامت ہے۔ رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
دل کی نرمی کو رحمت قرار دیا ہے۔ جب دل سخت ہو جاتا ہے تو انسان گناہوں کو معمولی سمجھنے لگتا ہے، مگر جب دل نرم ہوتا ہے تو چھوٹی غلطی بھی انسان کو اندر سے ہلا دیتی ہے۔ آنکھوں کی نمی اس بات کی علامت ہو سکتی ہے کہ دل اللہ کی طرف واپس آ رہا ہے۔ جیسے خشک زمین پر بارش کی پہلی بوند گرتی ہے تو زمین زندہ ہونے لگتی ہے۔ توبہ کی رغبت بھی اسی نشانی کا حصہ ہے۔ انسان کو اچانک اپنی غلطیوں کا احساس ہونے لگتا ہے۔ وہ چیزیں جو پہلے معمولی لگتی تھیں اب دل پر بوجھ محسوس ہوتی ہیں۔ انسان سوچتا ہے کہ میں نے کہاں کہاں غلطی کی، اور اس کے اندر ایک خواہش پیدا ہوتی ہے کہ وہ اللہ سے معافی مانگے، اپنے ماضی کو صاف کرے اور نئی زندگی شروع کرے۔ توبہ صرف الفاظ کا نام نہیں بلکہ دل کی کیفیت کا نام ہے۔ جب بندہ سچے دل سے اللہ کے سامنے جھکتا ہے اور اپنی کمزوریوں کا اعتراف کرتا ہے تو اللہ اسے رد نہیں کرتا۔ حدیث کا مفہوم ہے کہ اللہ اپنے بندے کی توبہ پر اس شخص سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے جسے کھوئی ہوئی چیز اچانک واپس مل جائے۔ یہ بات ہمیں امید دیتی ہے کہ چاہے انسان کتنی ہی دور کیوں نہ چلا جائے، واپسی کا راستہ ہمیشہ کھلا ہوتا ہے۔ بعض اوقات انسان حیران ہوتا ہے کہ پہلے اسے عبادت میں دل نہیں لگتا تھا، مگر اب دل خود بخود ذکر کی طرف مائل ہو رہا ہے۔ زبان پر اللہ کا نام آنا آسان لگتا ہے، دل میں شکر کے احساس بڑھنے لگتے ہیں، اور دنیا کی پریشانیاں پہلے جیسی بھاری محسوس نہیں ہوتی۔ یہ سب اس بات کی علامت ہو سکتا ہے کہ اللہ بندے کے دل کو اپنی طرف کھینچ رہا ہے۔ ذکر انسان کے دل کو زندہ رکھتا ہے، کیونکہ اللہ کا ذکر دلوں کے لیے غذا ہے۔ جب انسان اللہ کو یاد کرتا ہے تو اس کا دل سکون پاتا ہے، جیسا کہ قرآن میں فرمایا گیا کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ یہ مرحلہ روحانی سفر میں بہت اہم ہوتا ہے، کیونکہ یہاں انسان کو انتخاب کرنا ہوتا ہے۔ کیا وہ اس رغبت کو مضبوط کرے گا یا اسے نظر انداز کر دے گا؟ اگر انسان اس کیفیت کو سمجھ کر اپنی زندگی میں عبادت، دعا اور ذکر کو جگہ دے دے تو اس کی زندگی میں ایک گہری تبدیلی آ سکتی ہے۔ مگر اگر وہ اسے صرف ایک وقتی احساس سمجھ کر چھوڑ دے تو دل دوبارہ سخت ہو سکتا ہے۔ اس لیے جب دل اللہ کی طرف مائل ہو تو اسے نعمت سمجھنا چاہیے، اسے سنبھالنا چاہیے، کیونکہ ہر کسی کو یہ کیفیت نصیب نہیں ہوتی۔ یہ بھی یاد رکھنا ضروری ہے کہ دعا اور توبہ کی طرف مائل ہونا انسان کے کامل ہونے کی علامت نہیں بلکہ اس کے سفر کے آغاز کی علامت ہے۔ انسان پھر بھی غلطیاں کرے گا، کبھی کمزور پڑے گا، مگر اصل بات یہ ہے کہ وہ ہر بار اللہ کی طرف واپس آتا رہے۔ یہی زندہ دل کی نشانی ہے کہ وہ گرتا ہے مگر اٹھتا بھی ہے، بھٹکتا ہے مگر راستہ دوبارہ تلاش کرتا ہے۔ اللہ بندے کے ارادے کو دیکھتا ہے، اس کی کوشش کو دیکھتا ہے اور اس کے ہر قدم کو اہمیت دیتا ہے۔ یہ چوتھی نشانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ جب دل دعا کی طرف جھکے، جب آنکھوں میں نمی آئے، جب توبہ کرنے کی خواہش پیدا ہو تو اسے معمولی نہ سمجھو۔ یہ وہ لمحے ہوتے ہیں جب اللہ بندے کے دل کے قریب ہوتا ہے، جب بندہ اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب ہو سکتا ہے۔ یہ دل کے زندہ ہونے کی علامت ہو سکتی ہے، ایک ایسا دل جو دنیا کی غفلت سے نکل کر اللہ کی یاد میں سکون تلاش کر رہا ہے۔ اور یہی وہ سفر ہے جو انسان کو اصل کامیابی کی طرف لے جاتا ہے۔ پانچویں نشانی، مشکلات کے باوجود اندرونی سکون۔ زندگی کا ایک عجیب راز یہ ہے کہ کبھی کبھی انسان کے ارد گرد سب کچھ مشکل ہوتا ہے، مسائل ختم نہیں ہوتے، حالات آسان نہیں ہوتے، مگر دل کے اندر ایک ایسا سکون پیدا ہو جاتا ہے جسے الفاظ میں بیان کرنا مشکل ہوتا ہے۔ باہر سے دیکھنے والا سمجھتا ہے کہ یہ انسان پریشان ہوگا، ٹوٹا ہوا ہوگا، مگر حقیقت میں اس کے دل میں ایک خاموش اطمینان ہوتا ہے۔ یہ وہ کیفیت ہے جو انسان اپنی طاقت سے پیدا نہیں کر سکتا۔ یہ وہ سکون ہے جو اللہ اپنے بندے کے دل میں ڈال دیتا ہے۔ جب انسان اللہ کی طرف قدم بڑھاتا ہے، جب وہ آزمائشوں میں بھی اپنے رب سے جڑا رہتا ہے، تو اللہ اس کے دل کو ایسا سکون عطا کرتا ہے جو حالات کے بدلنے پر منحصر نہیں ہوتا۔ باہر مسائل ہونا اور اندر سکون ہونا ایک گہری روحانی کیفیت ہے۔ عام طور پر ہم سکون کو حالات سے جوڑ دیتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جب سب کچھ ٹھیک ہوگا تب دل مطمئن ہوگا، مگر ایمان کا اصل راز یہ ہے کہ سکون دل کی حالت ہے، حالات کی نہیں۔ بہت سے لوگ دنیاوی طور پر کامیاب ہوتے ہیں
मगर दिल बेचैन रहता है। और कुछ लोग मुश्किलात के बावजूद पुरसुकून होते हैं क्योंकि उन्होंने अपने दिल को अल्लाह के हवाले कर दिया होता है। जब इंसान ये समझ लेता है कि हर चीज अल्लाह के हाथ में है, हर वाकया उसकी हिकमत से होता है, तो दिल का बोझ हल्का होने लगता है। वो हर चीज को कंट्रोल करने की कोशिश छोड़ देता है और अल्लाह पर भरोसा करना सीख लेता है। अल्लाह पर एतमाद बढ़ जाना इसी निशानी का हिस्सा है। इंसान पहले हर चीज के लिए परेशान होता है, मुस्तकबिल का खौफ, लोगों की राय, नाकामी का डर। मगर जब ईमान मजबूत होता है तो ये खौफ कम होने लगते हैं। इंसान जान लेता है कि जो उसके लिए लिख दिया गया है वो उसे मिलकर रहेगा, और जो नहीं लिखा वो लाख कोशिश के बावजूद नहीं मिलेगा। ये सोच इंसान को बेपरवाह नहीं बनाती बल्कि मजबूत बनाती है, क्योंकि वो कोशिश भी की करता है और अल्लाह पर भरोसा भी रखता है। तवक्कुल का मतलब हाथ पर हाथ रखकर बैठ जाना नहीं, बल्कि अपनी पूरी कोशिश के बाद नतीजा अल्लाह के सुपुर्द कर देना है। जब ये यकीन दिल में आ जाता है तो दिल में अजीब सा सुकून पैदा होता है, जैसे इंसान किसी मजबूत सहारा के साथ खड़ा हो। तकदीर को कबूल करना भी इसी सुकून की बुनियाद है। इंसान की सबसे बड़ी बेचैनी उस वक्त होती है जब वो हकीकत को कबूल नहीं करता, जब वो हर वाक़े से लड़ता है, हर नुकसान पर सवाल करता है कि क्यों। मगर जब इंसान ये समझ लेता है कि अल्लाह की तकदीर में हिकमत है, चाहे वो उसे फौरी तौर पर समझ ना सके, तो दिल की कैफियत बदल जाती है। कबूलियत का मतलब हार मानना नहीं, बल्कि अल्लाह की हिकमत पर यकीन रखना है। इंसान अपनी दुआ भी करता है, अपनी कोशिश भी जारी रखता है, मगर अंदर से वो मुतमईन होता है कि जो होगा अल्लाह की मर्जी से होगा और इसी में खैर होगी। यही कैफियत इंसान को अंदरूनी सुकून देती है, क्योंकि वो अपने आप को दुनिया के तूफानों के हवाले नहीं करता, बल्कि अल्लाह की पनाह में ले आता है। हकीकी ईमान का एहसास इसी मकाम पर पैदा होता है। ईमान सिर्फ अल्फाज नहीं, बल्कि एक एहसास है, एक यकीन जो दिल में बैठ जाता है। जब इंसान मुश्किलात में भी अल्लाह का शुक्र अदा करे, जब वो आजमाइश में भी उम्मीद न छोड़े, जब वो अंधेरे में भी रोशनी की उम्मीद रखे, तो ये ईमान की अलामत है। ये सुकून इस बात की दलील हो सकता है कि अल्लाह बंदे के दिल के करीब है, उसे ऐसी ताकत दे रहा है जो हालात से बड़ी है। कभी कभी इंसान खुद हैरान होता है कि मैं इतनी मुश्किलात के बावजूद कैसे मजबूत हूं। यह उसकी अपनी ताकत नहीं, बल्कि अल्लाह की अता होती है। यह पांचवी निशानी इंसान को यह सिखाती है कि असल कामयाबी यह नहीं कि मुश्किलात खत्म हो जाएं, बल्कि यह है कि मुश्किलात के बावजूद दिल मजबूत रहे। जब इंसान अल्लाह पर भरोसा करना सीख लेता है तो जिंदगी के उतार चढ़ाव उसे पहले की तरह नहीं हिलाते। वो जान लेता है कि हर रात के बाद सुबह आती है, हर मुश्किल के बाद आसानी है, और अल्लाह कभी अपने बंदे को अकेला नहीं छोड़ता। यही सुकून ईमान की खूबसूरती है। यही वो एहसास है जो दुनिया की किसी चीज से नहीं मिल सकता। और अब आखिर में एक बात याद रखो, अल्लाह के इशारे हमेशा वाज़े नहीं होते। कभी वो शोर के बगैर जिंदगी बदल देता है, कभी दिल बदल जाता है, कभी रास्ते बदल जाते हैं, कभी लोग दूर हो जाते हैं, और कभी मुश्किलात के दरमियान सुकून मिल जाता है।